बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ARY के हेड इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट नईम अशरफ भट्ट, उन्होंने बहुत बड़ी खबर ब्रेक की है और उन्होंने बिल्कुल इंडिकेट कर दिया है कि मुल्क के अंदर होने क्या जा रहा है। उन्होंने बताया है कि अब ये प्लान कर रहे हैं कि एक बड़ी शख्सियत को तब्दील कर लिया जाए। ये असल में इस हद तक भी जा सकती हैं। ये जो बड़ी शख्सियत है वो कौन है? ये चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की बात हो रही है कि उनको हटाकर जस्टिस काजी फायज ईसा को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बना लिया जाए। और इस सूरत हाल के अंदर ये किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि आज लास्ट डेट है, आज सारे का सारा मामला तय होना था, इत्तेफाक राय होना था, बातचीत होनी थी। अब शहबाज शरीफ असल में पूरी भरपूर कोशिश कर रहे हैं। इस पूरे खेल में आसिफ जरदारी जंप लगाने के लिए तैयार हैं। ये जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल को निकालने की तैयारी है, आप यकीन कीजिए आप भूल जाएंगे इफ्तिखार चौधरी की मूवमेंट को। ये इतने खतरनाक पैमाने पर काम करने जा रहे हैं कि आपके मुल्क में बहुत बड़ी तबाही आ सकती है। और यह मकबूल जान ने बार बार इंडिकेट किया था कि गंदम की फसल पूरी तरह नहीं कटेगी और अल्लाह ताला का अजाब आ जाएगा। ये अल्लाह का अजाब ही है। आपको अंदाजा नहीं हो पा रहा कि ये क्या करने जा रहे हैं। ये सबसे खतरनाक सूरत हाल होती है कि कौम जब आपस में लड़ पड़े। अब यहाँ पर जो मामला सामने आ रहा है उसको आप जरा अच्छे अंदाज में समझिए कि इनका ग्रैंड प्लान क्या है। नाज़रीन इकराम, देखें, हुआ यूं था कि शहबाज शरीफ ने एक डील स्ट्राइक की थी जनरल बाजवा से, और वो डील ये थी कि मैं आपको वजीर आज़म बनाऊंगा, आप मुझे एक्सटेंशन दे देंगे। उसने कहा ठीक है। अब उस वक्त एक्सटेंशन का जब मामला आया तो नवाज शरीफ ने आखिरी वक्त पर कह दिया कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन नहीं देनी और नाम फाइनलाइज करके दे दिया कि फ़लाँ को आर्मी चीफ बनाना है। और उसके बाद वो यूरोप चला गया और कहा कि मुझे दोबारा फ़ोन ना करना फैसले के लिए। ये अटल फैसला है। अब इस सूरत हाल में जनरल बाजवा को फारिग कर दिया गया। जनरल बाजवा उस वक्त शहबाज शरीफ को तो फारिग नहीं कर सकता था, फारिग करने का मामला उस वक्त पीछे रहा और उस वक्त जनरल बाजवा फारिग हो गया। अब यही सूरत हाल पैदा हुई है कि नवाज शरीफ और फजलुर रहमान ने शहबाज शरीफ को कहा है कि आपने अदलिया के खिलाफ लड़ाई लड़नी है, पार्लियामेंट को इस्तेमाल करें, सिस्टम लपेटा जाता है लिपट जाए, क्योंकि हमने तो दोबारा इक़्तिदार में आना नहीं है और शायद सारी ज़िंदगी ही ना आए। ना पंजाब में हम आएंगे, ना हम विफाक में आ सकते हैं, ना ही किसी और सूबे के अंदर आ सकते हैं। इस सूरत हाल में अगर हमें सर्वाइवल की जंग जो है वो लड़नी पड़े तो हम लड़ेंगे। और यहाँ पर यह मामला हो सकता है कि चीफ जस्टिस के तमाम इख्तियारात ख़त्म करके उनको डी सीट कर दिया जाए, उनको ओहदे से हटा दिया जाए। अब ओहदे से हटाने के लिए इनके पास है क्या? क्या कोई एग्जेक्टिव ऑर्डर्स हैं इनके कि उनके ऊपर लगा देंगे कि ये मुतासिब हैं? इनके पास उमर अता बंदयाल का करप्शन का भी कोई केस नहीं है, ना कोई और मामला या स्कैंडल है। और चीफ जस्टिस को हटाने का एक तरीक़ाकार होता है। इसलिए थोड़ी आप इनको उठा सकते हैं, ऐसे तो नहीं उठा सकते, लेकिन क्या अभी तक इन्होंने कोई तरीका ठीक अपनाया है? ये तो पूरी तरह लड़ने को तैयार हैं। यानी चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को आप हटाएंगे तो पूरा पाकिस्तान सड़कों पर आ जाएगा। इमरान खान ने क्यों कहा कि पाकिस्तान सड़कों पर आ जाएगा? आप इनके कॉन्फिडेंस को दाद दीजिए, ये मानना पड़ेगा आपको। इन्होंने अब तक नून लीग को टिकट्स जारी नहीं किए। यानी अगर मिसाल के तौर पर 15-20 दिन बाद इलेक्शंस हैं तो किसी को पता ही नहीं है कि मैं किस हलके से लड़ रहा हूं, क्योंकि डॉन न्यूज़ ने कहा था कि इनको इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से एश्योरिटी दी गई है कि इलेक्शंस होने ही नहीं है। अभी सूरत हाल में अगर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के साथ खुदा ना खासा कुछ होता है, उनकी सेहत ख़राब होती है या उनको ये निकालते हैं, तो आप बताएं आप कहाँ पर फिर खड़े होंगे? या फिर आप इनको निकाल कर दूसरे को लाएंगे तो क्या वकालत चुप करके बैठ जाएंगे या पूरा पाकिस्तान चुप हो जाएगा? इमरान खान ने तो पहले ही कह दिया है कि मैं तैयार बैठा हूँ। अब आपको समझ आएगी कि क्यों इमरान खान ने कहा था कि कौम ईद के बाद तैयार रहे, हम इतनी बड़ी तहरीक शुरू करेंगे कि ये सब कुछ भूल जाएंगे। इफ्तिखार चौधरी की तहरीक पर ये सर्वाइव नहीं कर सके, मुशर्रफ को जाना पड़ा, जरदारी को घुटने टेकने पड़े, बावजूद इसके कि जनरल कियानी उस वक्त बैक कर रहा था लॉयर मूवमेंट को। यानी इनकी रंगबाजियां ही नहीं ख़त्म होती। एक तरफ मुशर्रफ के खिलाफ इनका अपना ही जनरल कियानी था
اور وہ ایک دوسرے کو بیک کر رہے تھے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ ان کی صورتحال کیا ہے. اب تو عوام پوری طرح ساتھ کھڑی ہے. اگر اب جو ہے وہ ایسی صورتحال ہوگی تو ججز بھی بائیکاٹ کریں گے. آپ کا پورا نظام درم برم ہو جائے گا. اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ تمام بارز نے اپنے اختلافات بھلا کر کہا ہے کہ اگر چیف جسٹس کے ساتھ کچھ ہوتا ہے تو ہم ایک ہوں گے. اعتزاز احسن نے کہا کہ چیف جسٹس ہماری ریڈ لائن ہے. لطیف کھوسا اس وقت تیار بیٹھے ہیں, سارے لوگ تیار بیٹھے ہیں. اگر آپ ان کو چھیڑنے کی کوشش کریں گے تو آپ اپنا بیڑا غرق خود کریں گے. ناظرین اکرام دیکھیں, نواز شریف کا پرابلم یہ ہے کہ ان کے پاس گوانے کو کچھ نہیں ہے, لیکن زرداری کے پاس گوانے کے لیے حکومت سندھ ہے. اب یہ لوگ آصف زرداری کو منا رہے ہیں. فضل الرحمان کے پاس بھی گوانے کو کچھ نہیں ہے, نہ اس کے پاس کوئی سیٹ ہے. کے پی کے میں وہ نہیں آ سکتا, پنجاب میں نون لیگ نہیں آ سکتی, سندھ میں ابھی تک آصف زرداری قائم دائم ہے. تو آصف زرداری بار بار ان کو یہ کہہ رہے ہیں اور پی ڈی ایم کی جماعتوں کو بھی کہ ڈیل کر لیں. اب شہباز شریف نے کیا کیا, انہوں نے ایاز صادق اور سعد رفیق کو یہ بات کہی کہ آپ تھوڑا سا ہاتھ ہولا رکھیں اور جا کر معاملات طے کروائیں. یعنی وہ چاہ رہے ہیں کہ معاملات طے ہو جائیں, لیکن شہباز شریف کو قربانی کا بکرا بنانے کے لیے بھائی صاحب کی بات چل رہی ہے. دو ہی حل ہیں شہباز شریف کے پاس, یا تو وہ بغاوت کر کے الگ ہو جائیں, اور وہ یہ نہیں کر سکتے کیونکہ جب آپ بوٹ پالش کر کے آئے ہوں تو آپ کو انہی کا حکم ماننا پڑتا ہے, تو آپ یہ کام نہیں کر سکتے. اب اس صورتحال میں دونوں بھائی الگ ہو جاتے ہیں تو سیاست ویسے ہی ختم ہو جاتی ہے. اب شہباز شریف کوئی نہ کوئی راستہ نکالنا چاہ رہے ہیں, لیکن ان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے, آپ یہ کام کریں گے. اور اصل میں کبھی بھی ایسے معاملات میں وہ رہے نہیں ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ مشرف دور میں جب نواز شریف کا تختہ الٹا تھا تو شہباز شریف آئے تھے پاکستان, ان کو وہاں سے بھیج دیا گیا تھا. اب صورتحال یہ ہے کہ نواز شریف کے معاملات خراب تھے, لیکن شہباز شریف ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب رہے ہیں. کیانی سے چھپ چھپ کر ملاقاتیں ہوتی تھیں, آپ جانتے ہیں جو معاملات تھے. تو شہباز شریف نے ہمیشہ سے کوشش کی ہے کہ لڑائی نہ ہو. ایون عمران خان کے ساتھ بھی وہ بیٹھنے کو تیار ہیں. اسی لیے انہوں نے سراج الحق کو بھی کہا کہ آپ جائیں اور جولائی میں الیکشن کی تاریخ دے دیں. لیکن نواز شریف کہتا ہے کہ نہیں, لڑائی لڑنی ہے. ایک بات آپ دیکھیں, نواز شریف اس وقت سعودی عرب سے لندن گئے. یہ پوچھیں جنرل باجوہ وغیرہ سے جنہوں نے اجازت دی تھی. یعنی وہ سفر کر سکتا ہے سعودی عرب کا, یورپ کا, اور سعودی عرب سے واپس لندن لمبی فلائٹ تک جا سکتا ہے, لیکن پاکستان آتے ہوئے اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے. یہ ان سے پوچھیں جنہوں نے 50 روپے کے اسٹامپ پر باہر بھیجا تھا, اور سب سے بڑا تو سرغنہ اصل میں جنرل باجوہ تھا. یہ ایک ناسور کی طرح قوم کے ساتھ چمٹ گیا. یہ اصل میں جب آپ کریں گے تو باقی ججز بھی ان کا ساتھ چھوڑ جائیں گے. آپ ایک دفعہ نکال کر دکھائیں عمر عطا بندیال کو, سپریم کورٹ کے اندر ایک تہلکہ مچ جائے گا, پورے پاکستان میں مچ جائے گا. اور قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ اس وقت کوئی زیادہ ججز نہیں ہیں. اکثریت تو عمر عطا بندیال کے ساتھ کھڑی ہے, بلکہ عمر عطا بندیال کا نہیں کہنا چاہیے, آئین کے ساتھ کھڑی ہے, کیونکہ وہ بندہ آئین کے ساتھ کھڑا ہے. آپ اندازہ کیجئے کیا قاضی فائز عیسیٰ اگر کہے گا کہ جی ٹھیک ہے, وزارت دفاع کی رپورٹ آئی ہے, اداروں کی رپورٹ ہے, ملک کے حالات خراب ہیں, اس لیے میں الیکشن نہیں کروا سکتا. آپ بتائیں پورا ملک اس کی بات مانیں گا؟ آپ سوچیں, آئی ایم ایف نے آپ کو کہا کہ 6 ارب ڈالر کلیکٹ کریں, آپ کو 3 ارب ابھی ملے ہیں, 3 ارب روپے کا پتہ ہی نہیں ہے. آپ کا آئی ایم ایف سے معاہدہ نہیں ہو پا رہا کیونکہ کوئی آپ کو پیسے دینے کو تیار نہیں ہے. عرب ممالک ہوں یا دیگر ممالک, کوئی آپ کی بات سننے کو تیار نہیں ہے. ہم انڈیا کو گھس کر ماریں گے, یہ بڑکے مارتے ہیں آپ. شہباز شریف یا بلاول سے پوچھ لیں, او جی مودی نے کچھ کیا تو ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. آپ کی اس وقت جو حالت ہے, انڈیا آپ کو اپنا دشمن نہیں سمجھتا. آپ نے اگر اس کا مقابلہ کرنا ہی ہے تو ترقی میں مقابلہ کریں. وہ کہاں پہنچ گیا ہے, اور آپ اپنی کرنسی دیکھیں اور ان کی. آپ کی اوقات کیا ہے اور ان کی اوقات کیا ہے. ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے. آپ کو انڈیا کو شکست دینے کے لیے اس وقت 100 سال چاہیے, اتنا پیچھے رہ گئے ہیں آپ. آپ چھوڑ دیں وہ خواب جو ہمیں دکھائے جاتے تھے کہ امریکہ کے پاس اگر ہمارے جیسے لوگ ہوتے تو ہم یہ کر دیتے, وہ کر دیتے. دنیا آپ کو پوچھتی نہیں ہے. جو صورتحال ہو چکی ہے, اب آپ کا مقابلہ سوڈان, صومالیہ, یمن اور شام سے ہے. پھر بھی آپ جو ہے دنیا کے بدترین پاسپورٹ رکھنے والے 4 ممالک میں سے شامل ہیں. اوقات ہماری یہ ہے. اور باتیں دیکھ لیں کہ ہم نے دلی پر لال قلعے پر جو ہے وہ جھنڈا لہرانا ہے. آپ نے کیا جھنڈا لہرانا ہے, پہلے اپنا ملک تو ٹھیک کر لیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.